ایپکا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے مرکزی سینئر نائب صدر فیصل آباد کا پاچا خان گروپ اور حاجی ارشاد گروپ کا مشترکہ اجلاس ہوا، جس میں چودھری ذوالفقار کالما مرکزی سینئر نائب صدر کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا، جو 1984 میں ایپکا کے ساتھ منسلک ہوئے، بے لوس 40 سال تک ایپکا کی خدمت کی۔ ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے میونسپل کارپوریشن، پی ایچ اے، واسا ویسٹ مینجمنٹ، این ایف سی کالج اور کارڈیولوجی اور سول ہسپتال، چلڈرن ہسپتال اور پی ایم سی کالج کے صدر اور جنرل سیکرٹری نے شمولیت کی۔ جناب میاں مقصود صدر واسا اور سینئر وائس چیئرمین ایپکا اور ڈسٹرکٹ میڈیا کوآرڈینیٹر ندیم گل، نائب صدر ایپکا پنجاب محمد عرفان خان سرپرست، اعلیٰ محمود ایوان، جنرل سیکرٹری محمد افضل چودھری، محمد رضوان گوجر، رانا یاسر خورشید سینئر نائب صدر چودھری، محمد رضوان، عامر نذیر، ذوالفقار علی گوجر اور ایپکا فیصلہ آباد ڈویژن کے دیگر عہدیداران نے شمولیت کی۔ شاید دوستوں کو، بہت سارے دوست پاکستان میں دیکھا ہے میں نے، کیونکہ میں پاکستان کا سینئر ایمبیسیڈر ہوں ایپکا کا، اور بقاعدہ الیکشن ہم نے لڑا تھا، میرے مقابل دو تین آدمی تھے، تو الحمدللہ جب میں سامنے آیا تو انہوں نے وڈرا کر دیا تھا، تو میں بلا مقابلہ سینئر ایمبیسیڈر ہو چکا ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے دوست اپنی ریٹائرمنٹ چھپاتے ہیں، خاص طور پر ایپکا کے عہدیداران کی میں بات کر رہا ہوں، یہ میری بات سارے دوست، کیونکہ آپ نے بھی آگے چلنا ہے۔ بہت سارے دوست ہمارے لیڈران اپنی ریٹائرمنٹ کو چھپاتے ہیں، کیوں چھپاتے ہیں؟ کہ شاید ہمارے ایپکا میں 2-3 سال اور لگ جائیں۔ الحمدللہ میں 31 جولائی 2024 کو ریٹائر ہو رہا ہوں، 2-3 دن رہ گئے ہیں، اور میری بہت خواہش تھی کہ میں ایپکا کے عین، حالانکہ پاچا خان صاحب نے کہا تھا کہ میں آپ کو 2 سال دے سکتا ہوں، آپ کر لیں، میں نے کہا نہیں خان صاحب، میں نے ایک دن بھی عینی عہدہ جو ہے وہ ایپکا میں نہیں رکھنا اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد، اور ہمارے جتنے بھی قائدین ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ ایپکا عین کو فالو کریں، اور جب بھی آپ کی ریٹائرمنٹ ہو جائے تو دوستوں کی مشاورت سے اگر کو آپ کو آزادی عہدہ دیتے ہیں تو وہ لے لیں، ورنہ اپنا اپنا دھندا کریں۔